بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. یہ میچ سٹارٹ 301 کے سائمنٹ کے ساتھ حاضر ہوں. یہ سائمنٹ حاصل کرنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں. اگر آلریڈی آپ نے سبسکرائب کیا تو اسے لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فیس بک اور چینل کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. یہ ایمیل کی طور میں ہے جی. فرسٹ اس کا پارٹ یہ سولوشن دیا گیا. سیکنڈ پارٹ اس کا نیچے والا پارٹ یہ ہے. تھرڈ کا پورشن یہ ہے. اس سے آپ ٹائپ کر سکتے ہیں اور اس کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگ اس سے ہیلپ لے سکیں. اوکے، اللہ حافظ.